ڈگنیٹی پبلک اسکول چائنہ اسکیم کی سالانہ تقریب، تقسیم انعامات، زیر صدارت راحت حفیظ سی ای او ڈگنیٹی پبلک اسکول اور مہمان خصوصی ڈاکٹر شاہد استقلال، چیف ایڈیٹر ہفت روزہ نظام و سی ای او نظام ٹی وی تھے پرنسپل غزالہ راحت نے پوزیشن ہولڈر بچوں کو مبارکباد پیش کی. تقریب میں اسکول کے بچوں نے ٹیبلو پیش کیا. اور قومی ترانہ پڑا. آخر میں پوزیشن ہولڈر بچوں میں ڈاکٹر شاہد استقلال اور راحت حفیظ نے انعامات تقسیم کیے. کیمرہ مین آصف خان کے ہمراہ اسرا چودھری، نظام ٹی وی، لاہور.